बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे साथ मौजूद है सलमान लाली, सीनियर तज़कियाकार हैं। इनसे जानते हैं कि जो मौजूदा सूरत हाल है, IMF का बेल आउट पैकेज मिला है और मुस्लिम लीग नून में और PDM में जो इख्तलाफात है, इस पे गहरी नजर रखते हैं। इनसाइड स्टोरीज भी हैं इनके साथ, इनके पास, वो भी हम जानेंगे। सलमान भाई कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच। सलमान भाई शुरू करते हैं। अभी हम जो PDM में फड्डा चल रहा है, आपके पास कोई इनसाइड स्टोरीज भी हैं, और दूसरा वो हमें बेल आउट जो पैकेज मिला है, शबाशरी साहब कह रहे हैं कि ये कोई इतना आसान नहीं है, घी का वो निकलने वाला नहीं है, ये बड़ा मुश्किल चैलेंज है जिसको हम पूरा करेंगे। तो बताइएगा आपके पास कौन सी इनसाइड स्टोरीज हैं इस बारे में? देखें, एट द मोमेंट एक इशू चल रहा है PDM जमातों के दरमियान, बिलखसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान, और वह इलेक्शन की डेट्स के ऊपर। जो जमीयत उलमा इस्लाम है वो सबको पता है कि वो चाहते हैं कि इलेक्शंस डिले हों, क्योंकि KPK के अंदर पंजाब की तरह उस तरह से मुआफिक हालात पैदा नहीं किए जा सके जिस तरह से पंजाब में मुस्लिम लीग नून के लिए रास्ता साफ किया गया है, जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी को तोड़ा गया है, उसके स्ट्रक्चर को तबाह किया गया है, उसकी रैंक एंड फाइल को हटाया गया, न्यूट्रलाइज किया गया है, और अब वर्कर्स को भी परसू किया जा रहा है। इसी तरह से JUI ये समझती है कि KPK के अंदर हालात उस तरह से नहीं है, वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक स्ट्रॉन्ग है। दूसरी चीज ये है कि कहीं ना कहीं हमें ये नजर आता है, और हमें ये ज़राए भी बताते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान बदएतमादी की जो फिजा है वो मौजूद है। गुज़श्ता रोज बिलावल भुट्टो साहब ने दाबेजी इकनॉमिक जोन की इफ्तिताई तकरीब में बातें मुख्तलिफ की, और उन्होंने कुछ इंदिए दिए। इसी तरह मुराद अली शाह ने तो बहुत खुलकर ही बात की कि आइंदा 4 माह के दौरान बिलावल भुट्टो इज गोइंग टू बी द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। सो दे आर क्वाइट श्योर अबाउट इट, एंड वी नो इट इज़ ऑन रिकॉर्ड कि आसिफ अली जरदारी हैव एक्सप्रेस्ड दिस डिज़ायर कि जी आई वांट टू सी बिलावल बिकमिंग प्राइम मिनिस्टर इन हिज लाइफ टाइम, एंड ऑल्सो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एट द मोमेंट जो प्रॉक्सिमिटी है विद द एस्टैब्लिशमेंट वो बेहतर है एज कम्पेयर टू मुस्लिम लीग्स प्रॉक्सिमिटी विद द एस्टैब्लिशमेंट। एक और चीज़ जो है वो ये भी है कि एस्टैब्लिशमेंट ने हाथ खाए हुए हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से माजी के अंदर, सो देयर इज़ अ लैक ऑफ ट्रस्ट उनकी साइड पर भी फॉर द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, बिकॉज जिस तरह का घुटन का माहौल हम देख रहे हैं, जिस तरह से फ्रीडम ऑफ स्पीच पर कदगन लगी हुई है, बहुत से नाम खुलकर नहीं लिए जा सकते, बहुत सी बातें खुलकर नहीं की जा सकती, बहुत सी खबरें जो हैं वो खुलकर शेयर नहीं की जा सकती, और जिस तरह से कारकुनान के साथ हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के साथ हुआ, उनके मेम्बरान के साथ हो रहा है, बहुत से लोग जो हैं वो अभी भी जेलों में हैं, और अभी शहरयार अफरीदी की सिस्टर की डेथ हुई है एंड ही इज़ नॉट अलाउड टू अटेंड द जनाजा। उससे पहले उनके बड़े भाई की डेथ हुई थी, उनको भी नहीं किया गया। सो ये सूरत हाल के अंदर अवाम के अंदर आप समझें कि खामोशी है, और ये सिर्फ हमें नहीं पता, ये मुक़्तदर हलकों को भी पता है, ये सियासी शख्सियात को भी पता है कि सूरत हाल जो है वो पहले जब लोग खुलकर बोल रहे थे उससे कई गुना ज़्यादा बिगड़ चुकी है, लेकिन उसका एक्सप्रेशन सामने नहीं आ रहा बिकॉज लोग जो हैं वो डरे हुए हैं। पहले लोग जो बोल रहे थे वो ये समझकर बोल रहे थे कि पाकिस्तान के अंदर सिस्टम एग्जिस्ट करता है, प्रोसेस एग्जिस्ट करता है, आइन और कानून एग्जिस्ट करता है, और अभी जो खामोशी है वो इस चीज़ का इंदिया है कि उनके अंदर जो डिसकंटेंटमेंट है ये मौजूदा सूरत हाल के हवाले से वो इतनी ज़्यादा है, और वो इतना घुटन का शिकार हैं। वो बोल तो नहीं रहे, लेकिन उनके जज्बात जो हैं वो कोई मस्बत नहीं हैं मुक़्तदर हलकों के हवाले से, PDM की जमातों के हवाले से, और PDM की जमातों का जो सियासी मुस्तकबिल है, आइंदा जो मुमकिना तौर पर जल्द इलेक्शंस होने जा रहे हैं, उसके नतीजे में हुकूमती जो सिनेरियो बनने जा रहा है, जो हुकूमत बनने जा रही है, जो पावर शेयरिंग होने जा रही है बिटवीन दीज पार्टीज हु आर करंटली पार्ट ऑफ PDM, वो मुकम्मल तौर पर मरहून मिन्नत है इस्टेब्लिशमेंट का। तो एक ये सूरत हाल है। अब ऐसी सूरत हाल के अंदर दे अंडरस्टैंड कि जो PMLN है वो इतना बड़ा दाग अपने दामन पर लेकर
اگر عوام میں جائے گی تو انہیں پذیرائی نہیں ملے گی, بیکاز there is a consensus across all everyone involved, تمام اسٹیک ہولڈرز یہ جانتے ہیں, ڈسپائٹ آف دا فیکٹ کہ پاکستان مختلف ٹیئرز ہیں لیڈرشپ کے, ان کو بالکل غیر مؤثر کر دیا گیا ہے. جو پاکستان تحریک انصاف اپنے ورکرز کو موبلائز کرتی تھی ان کو نیوٹرلائز کر دیا گیا ہے. ایک اور بہت بڑی طاقت پاکستان تحریک انصاف کے پاس سوشل میڈیا کی تھی. سوشل میڈیا کے اندر ہمیں کسی حد تک خاموشی نظر آتی ہے. تنقید کے نشتر کی دھار اتنی تیز نہیں ہے جتنی کہ تیز ہوا کرتی تھی. بہت سے لوگوں نے اپنے اکاؤنٹس بند کر دیے ہیں, بہت سے لوگ کھل کر تنقید نہیں کر رہے. تو ایک طرح سے وہ معاملہ بھی کسی حد تک ہم دیکھتے ہیں حکومت کو کامیابی ملی ہے یا مقتدر حلقوں کو کامیابی ملی ہوا ہے. تو مسلم لیگ نون کے بارے میں اسٹیبلشمنٹ کا خدشہ بھی یہ ہے, اور مسلم لیگ نون کے حوالے سے ماضی کا تجربہ بھی یہ کہتا ہے کہ جب وہ عوام میں جائیں گے, جب وہ عوام کا ڈسکنٹینٹمنٹ یا نفرت کا اظہار دیکھیں گے ان پرسن and privately away from the cameras where people would be able to speak up to them quite openly, تو انہیں کوئی نیریٹو بنانا پڑے گا. اور اس نیریٹو پر میری اطلاعات کے مطابق جو آپ انسائٹ پوچھ رہے تھے آلریڈی کام ہو چکا ہے. وہ انسائٹ یہ ہے کہ سارے کا سارا ملبہ جو یہ جو ہو رہا ہے اس کا ملبہ جو ہے وہ آپ نے ڈالنا ہے افواج پاکستان پر اور پاکستان کی جو سپریم انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کے اوپر. اب ہو کیا رہا ہے کہ اس کے اندر یہ الزامات بڑی حد تک غلط بھی ہوں گے, ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں یہ جانتا ہوں, یہ فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے, بہت سے اضلاع کے اندر جو مقامی لیڈرشپ ہے مسلم لیگ نون کی, اس کی ایما پر یا پولیس اہلکار اور افسران جو ڈی ایس پی تھانے کے لیول کے لوگ ہیں, وہ لوگوں کو خواہ مخواہ میں ہراس کر رہے ہیں, ان کو پکڑ رہے ہیں, ان کے گھروں پہ چھاپے مار رہے ہیں, چاہے اوپر سے آرڈر ہے یا نہیں ہے, ان کے بارے میں انہیں کہا گیا ہے یا نہیں ہے, یا مقتدر حلقوں کی خواہش بھی ہے کہ نہیں انہیں چھیڑیں یا نہیں چھیڑیں, اور ان سے پیسے لیے جا رہے ہیں, ان سے پیسے لے کر انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے. سو یہ ایک نیا بزنس سٹارٹ ہو گیا, بیکاز صورتحال ایسی ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے بارے میں عوام کو تو کم از کم نہیں پتا نا کہ جی یہ کسی ڈی ایس پی کی اپنی ذاتی خواہش پر کارروائی ہوئی ہے, یا کسی مقامی مسلم لیگ نون کے یا پاکستان پیپلز پارٹی کے کسی مقامی رہنما یا کسی اور سیاسی مخالف کی ایما پر یہ کارروائی ہوئی ہے, یا پاکستان مسلم لیگ نون کی جو پروونشل قیادت ہے یا جو نیشنل لیول پر قیادت ہے. بیکاز ہم نے یہ جو ٹینڈنسی ہے یہ مسلم لیگ نون کی قیادت میں دیکھی ہے کہ وہ انتقامی سیاست میں بہت ماہر ہیں اور بہت دور تک چلے جاتے ہیں. آج کل بہت ان کے قریب ہیں نجم سیٹھی صاحب. نجم سیٹھی صاحب کو کسی زمانے میں بڑی پھینٹی لگائی تھی انہوں نے, ٹھیک ہے, گھسیٹا تھا, ذلیل کیا تھا بڑا یہ مسلم لیگ نون نے. سو نجم سیٹھی صاحب پھر بعد میں سمجھدار ہو گئے, انہوں نے کہا کہ جی یہ جو انقلابی نعرے ہیں نا یہ کتابوں میں اچھے لگتے ہیں, اور صحافت بھی جو ہے نا اصل وہ باتوں میں اچھی لگتی ہے, عملی طور پر نہیں کرنی چاہیے. انہوں نے تعلقات بحال کر لیا اور پھر اس سے فائدہ بھی حاصل کر رہے ہیں. ابھی ایٹ دا مومنٹ ان کی جو اہلیہ ہیں جگنو محسن صاحبہ, ان کا نام آ رہا ہے, وہ بڑی سیریس کنٹینڈر بن چکی ہیں خود سے کہ جی وہ اگلی نگران وزیر اعظم بنے. اب وہ بنائی جاتی ہے یا نہیں بنائی جاتی اس حوالے سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہے, لیکن اس طرح کی خبریں کی جا رہی ہیں, اور اس طرح کی جو خبریں ہوتی ہیں وہ اکثر و بیشتر خواہشات کی بنا پر ہوتی ہیں. سو ایک تو مسلم لیگ کا نون کا نیریٹو جس سے اب اسٹیبلشمنٹ کو بھی خدشہ ہونے لگا ہے کہ جی دے وانٹ اے پولیٹیکل سروائیول, اینڈ جو کچھ ہم کر سکتے تھے یا جو کچھ پی ڈی ایم کر سکتی تھی, حکومت کر سکتی تھی, پنجاب حکومت کر سکتی تھی, جس حد تک دبا سکتی تھی, اس کے باوجود جو ووٹ بینک ہے وہ انٹیکٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ کا, جن کا نام لینے کی آج کل اجازت. تو ایسی صورتحال they have to win over the public, and they can go to any length, to any extent to win that public support back. And اس کے لیے اگر انہیں allegations لگانا پڑے on the current leadership of the establishment or the current stakeholders of the establishment, I think they will not shy away. یہ ایک خدشہ ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ there was a meeting held in Dubai between آصف علی زرداری صاحب and میاں نواز شریف صاحب, and power sharing کے اوپر بات کی گئی. I think
اس کے اوپر ابھی تک ایمبیگوٹیز ہیں کہ کیا ہوتا ہے جب یہ حکومت مدت ختم کرتی ہے، what is going to happen، کس طرح سے صف آرائی ہوتی ہے، کس طرح سے سب بندی کرتی ہیں مختلف جماعتیں، ٹکٹس کا جو ہے اجرا اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملات، کون کس کو کہاں پر کتنا اکوموڈیٹ کر سکتا ہے، بیکاز آئی پی پی بھی ہے استحکام پاکستان پارٹی، سو وہ بھی اکوموڈیشن چاہتی ہے، ان کا اپنا پولیٹیکل کیپٹل کوئی نہیں ہے. پولیٹیکل کیپٹل ہے تو مسلم لیگ نون کا ہے یا پاکستان تحریک انصاف کا ہے پنجاب کے اندر، اور پنجاب آپ کو پتا ہے سب سے بڑا صوبہ ہے، سب سے زیادہ آبادی ہے، سب سے زیادہ سیٹس یہاں پر ہیں نیشنل اسمبلی کی. سو وفاق میں کسی بھی جماعت کے جیتنے کے لیے یہاں پر جیتنا، یہاں پر سائزبل میجورٹی کا ساتھ ہونا یا سگنیفیکنٹ سیٹس کو ون کرنا بہت ضروری ہے. جی سلمان بھائی یہ ٹھیک ہو گیا، لیکن آپ ابھی نگران سیٹ اپ کا بات کر رہے تھے، جو محسن، ہم عثمان غنی کا بھی نام سن رہے ہیں، نون لیگ کی طرف سے بڑے نام ہم سننے آ رہے ہیں پیپلز پارٹی. آپ کو لگتا نہیں اپنے پیپلز پارٹی اپنے سٹیک پنجاب میں لے آئی ہے؟ پنجاب میں انہوں نے کچھ اپنے لوگ بھی آئیڈینٹیفائی کر لیے ہیں سیٹیں لینے کے لیے. مسلم لیگ نون کیا سندھ کی طرف دیکھ رہی ہے؟ کیا نون لیگ سندھ میں اپنے سٹیکس ڈھونڈ رہی ہے؟ میرے خیال میں وہ ڈھونڈ بھی لیں تو ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. وہاں پر اندرون سندھ ادر دین کراچی اینڈ حیدرآباد پیپلز پارٹی کی گرپ بہت مضبوط ہے. وہاں پر فیوڈل سسٹم ابھی تک ایگزسٹ کرتا ہے اور وہاں پر پیپلز پارٹی کو ہرانا بہت ہی مشکل ہے. لیکن پرائیویٹ سیٹ اپ کی بات میں بتا دوں، یہ تمام جو نام آ رہے ہیں نا، یہ خواہشات پر مبنی ہے. اب ایک چیز پر ان کا کنسنسس ہو گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کا، یہ ہے کہ ہم نے جو نگران وزیر اعظم لانا ہے نا، یا جو اس کی کیبنٹ کے ممبرز لانے ہیں، جو سگنیفیکنٹ منسٹریز ہیں، وہ ہم نے اپنے بندوں کو دلوانی ہے. ایسے لوگ جن پر ان دونوں یا تینوں جماعتوں کا کنسنسس ہوگا، ان کو اعتماد ہوگا اس پر، تاکہ الیکشن مزید نہ ڈیلے کر سکیں. اچھا نہیں، میری آپ سے بات نہیں، میری ایک بات یہی ہے، الیکشن ڈیلے تو وہ تو ایک بات کی ڈیبیٹ ہے. آپ دیکھیں نا، دو جماعتوں نے یا تینوں جتنی جماعتیں، انہوں نے اختیار دے دیا الیکشن کمیشن کو. اب تو الیکشن کمیشن ڈیٹ دے، وہ کب کی دیتا ہے، یہ تو ایک الگ ڈیبیٹ ہے. یہ تو جب اسمبلیاں تحلیل ہوگی اس کے بعد ہم اس پہ ڈیبیٹ کر سکتے ہیں. آپ کو لگتا نہیں کہ آئی ایم ایف جس طرح نہیں، الیکشن کمیشن کے پاس نہیں ہے. آپ دیکھیں ماضی کے اندر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں کیا ہوا یہ کہ عدالت نے حکم دیا، الیکشن کمیشن نے کہا اوکے جی کرواتے ہیں، آپ وفاقی حکومت کو حکم دیں فنڈز جاری کریں تو ہم کرتے ہیں. وفاقی حکومت نے کہا نہیں کہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں، حالات نہیں، ہم نہیں کر سکتے. سو نگران حکومت اگر اس طرح کا رسپانس دیتی ہے تو ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا ہے. تو وہ ایسے چاہتے ہیں کہ جو فنڈز بھی جاری کر دے، جو فیسیلیٹیٹ کرے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، اور الیکشن کمیشن پاکستان کو. سلمان بھائی ابھی پچھلے دنوں نے قانون سازی کی ہے کہ جو صدر کے اختیار ختم کر کے ڈیٹ کا جو وہ اختیار دے دیا الیکشن کمیشن کو. الیکشن کی ڈیٹ اب دینی ہے الیکشن کمیشن نے. وہ اس گورنمنٹ کے بعد الیکشن کمیشن کا صابدید ہے کہ وہ جب کی مرضی ڈیٹ دے. تو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جو آئی ایم ایف ہمیں پیسے دے رہا ہے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو نگران سیٹ اپ آئے گا وہ آئی ایم ایف کی مرضی کا آئے گا، جس میں حفیظ شیخ کا نام آ رہا ہے، جس میں رضا باکر کا نام آ رہا ہے؟ کوئی اس طرح کا سیٹ اپ آپ کو لگتا نہیں ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں شہزاد، ایک سب سے پہلے وہ قانون کوئی بھی پاس کریں، جو بھی ایکٹ ہوگا وہ آئین کی شک کو نلیفائی نہیں کر سکتا. کہ اگر اسمبلی اپنی پوری مدت کرتی ہے تو 60 دن کے اندر اگر ایک دن بھی پہلے اسمبلی ختم کر دی جاتی ہے، ڈیزالو کر دی جاتی ہے، تو 90 دن کے اندر الیکشنز ہونے چاہیے. اسی لیے وزیر اعظم کو آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے مشورہ دیا ہے کہ آپ 14 کے بجائے 2 دن پہلے آپ اسمبلی ڈیزالو کریں، تاکہ ہمیں 90 دن کا ٹائم مل جائے، سب سنبھل جائیں. اب ایک تو یہ چیز ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بے شک الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس ہے، لیکن آئین کی یہ شک بھی موجود ہے، اپنی جگہ موجود ہے. اور اس پر جو چیف جسٹس ہے موجودہ جسٹس بندیال، ان کا جو لینڈ مارک ڈیسیژن ہے کے پی کے اور اسپیشلی پنجاب اسمبلی کے حوالے سے، وہ بھی موجود ہے. اس کا ایک ایفیکٹ ہے، وہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا، اس پر عمل درآمد ہوا ہے یا نہیں ہوا، یا انہوں نے بعد میں مارجن دے دیا، ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی نہیں شروع کی اور ان کو سزا نہیں دی. انہوں نے ذرا بڑے دل کا مظاہرہ کیا ہے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ حالات زیادہ خراب ہوں، پولیٹیکل کرائسس اس حد تک بڑھ جائے، تو اس کا بھی ایفیکٹ ہوگا. تو اگر کل کو یہ عدالت کے پاس معاملہ جاتا ہے اور یہی پارٹیاں لے کر جائیں گی، بیکاز ان کی خواہش ہے کہ الیکشنز ہوں گے، اسپیشلی پاکستان پیپلز پارٹی کی تو خواہش ہے کہ الیکشنز جلد از جلد ہوں. انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، اور انہیں یہ بھی پتا ہے کہ دیر کرنے سے ان کی پنجاب کے اندر پذیرائی بڑھنی نہیں ہے، انہوں نے پاپولیرٹی نہیں حاصل کرنی. جس طرح سے بھی ہونا ہے
वो अभी इलेक्शंस हो जाएं, जब तक कि उनके हालात इस्टेब्लिशमेंट के साथ बेहतर हैं। तो अगर कल को ये चले जाते हैं और वो प्रेसिडेंट उस जजमेंट का भी मौजूद है, तो उसके बाद इनके पास क्या है, इन्होंने कहा कि जी हमने प्रीवियसली पंजाब और KPK के अंदर कहा था कि जी हमारे पास पैसे नहीं है, हमारे पास सिक्योरिटी देने के लिए बंदे नहीं हैं, हमने नहीं देने और इलेक्शंस नहीं हो सकते। इसी तरह से क्योंकि देखें इंतजामिया के ताउन के बगैर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो कुछ नहीं कर सकता। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी पता था कि आईनी और कानूनी तौर पर क्या है। उन्होंने क्या बहाना पेश किया था सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि भाई हमें वजारत दिफा कहती है कि आप हमारे ट्रूप्स नहीं ले सकते फॉर सिक्योरिटी, वजारत खजाना कहती है कि जी हम आपको पैसे नहीं दे सकते, वजारत दाखिला देती है कि हम अपने वसाइल आपकी सिक्योरिटी के लिए और दीगर इंतजाम के लिए नहीं दे सकते, दीगर महकमे जिनके मुलाजमीन वो इस्तेमाल करते हैं वो कहते हैं कि जी हम नहीं आपको दे सकते। तो इस सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये चाहती हैं कि बंदे कोई ऐसे हों जो हमारे हों, लेकिन मुमकिन तौर पर सूरत हाल ऐसी है कि ये सिर्फ दो फरीक नहीं है, इसमें एक तीसरा बड़ा सिग्निफिकेंट और अहम फरीक है जो कि पाकिस्तान की तारीखी तौर पर एक सियासी हकीकत है, और वह है इस्टेब्लिशमेंट का वजूद। वो चाहते हैं, जहां तक सुना जा रहा है, वो चाहते हैं कि लोग ऐसे आए जो क्लीन हों, जो प्रोफेशनल हों, जो आते साथ ही फोटो अपना करवाएं, काम करते दिखाई दें, और वो जो हैं एक मर्तबा जो गुज़श्ता 1-1.5 साल के अंदर खराबी आई है, और ये इस्टेब्लिशमेंट के अंदर अदराक पाया जाता है शहजाद, ये समझते उन्हें पता नहीं है, उनके यहाँ तो सबसे ज़्यादा शिद्दत से इस चीज़ का अदराक पाया जाता है कि ये जो 1-1.5 साल के अंदर हुआ है वो बहुत गलत है। सियासी अदम इस्तेहकाम आया, मुआशी बदहाली आई, और इन दोनों की वजह से सिक्योरिटी जो सिचुएशन है वो बहुत खराब है। अब अफगानिस्तान और TTP वाले जो मामला देख रहे हैं, ये ऐसे बिला वजह नहीं वो उठकर आ गए, एवरीथिंग इज इन्वॉल्व। और जैसे जनरल खालिद नईम लोधी कहते हैं कि बेसिकली ये जो फरीक है ना, उनके अंदर एक अहम फरीक जिसके बारे में हम बात भी नहीं करते और जिसको हम इग्नोर कर देते हैं, वो है फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसीज। मुख्तलिफ फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसीज के अपने अपने मफादात होते हैं पाकिस्तान के हवाले से, और ट्रेडिशनली हमें ये पता है कि उनका पाकिस्तान के अंदर किरदार इस तरह का रहा है कि पाकिस्तान की जो सियासी क़यादत है उसके और अवाम को फ़ौज से बदज़न किया जाए, ठीक है, और वो इस तरह की सूरत हाल जो है वो क्रिएट करना चाहते हैं उनके एजेंट्स यहाँ पर मकामी जो हैं, कि कहीं पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन जमात जो इस वक्त टूट फूट का शिकार है लेकिन उसका वोट बैंक इंटैक्ट है, उसके और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कुर्बत ना पैदा हो जाए, गलत फहमी को ख़त्म करने की कोशिश ना हो, कामयाब हो जाए, क्योंकि कोशिशें हो रही हैं शहजाद। इस्टेब्लिशमेंट बहुत लार्ज है, इस्टेब्लिशमेंट कोई एक इदारा नहीं है, दो इदारे नहीं हैं, ये बहुत से इदारे हैं। इसमें बहुत बड़े बड़े कॉर्पोरेट लीडर्स हैं जो इकोनॉमी की बैकबोन के तौर पर किरदार अदा करते हैं। इसमें बहुत से सियासतदान हैं, चौधरी निसार अली खान जैसे लोग हैं, इसमें इस तरह के बहुत सारे अनासर हैं, सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हैं, कुछ बाज इंतहाई वेल रिस्पेक्टेड साबिक फौजी जर्नैल हैं जिनका किरदार आज भी मौजूद है और जिनकी इज्जत की जाती है। तो कोशिशें हो रही हैं, फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसीज और उनके मकामी एजेंट ये चाहते हैं कि एक ऐसी जमात जिसको पाकिस्तान की आबादी का मेजॉरिटी जो है वो सपोर्ट कर रही है, बावजूद इसके कि उसको तोड़ने के तमाम हरबे जो हैं हुकूमती वो नाकाम हो चुके हैं, उसको और इनके दरमियान जो खलीज है वो पुर ना हो जाए, वो पाट ना जाए। और एक तरह से ये जो एक ऑब्जेक्टिव है, इट इज शेयर्ड बाय some political parties who are part of the government now as well, because their fortunes actually rose. उनकी फॉर्चून्स जो हैं वो आसमान की बुलंदियों को उसी लम्हे छुई जब इमरान खान साहब और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ताल्लुकात जो हैं वो कशीदगी की तरफ चले गए, जब अदम एतमाद का बीज बो दिया गया, जब आपस में वो 1 पेज वाला जो वर्का है उसको नुकसान पहुंचा, उसके अंदर कुछ छेद हुआ, तो तब इनकी जो तकदीर है सियासी उसका सूरज जो है वो चमकना शुरू हुआ। ये भी नहीं चाहते कि इतनी बड़ी पॉलिटिकल रियलिटी, इतनी बड़ी पॉपुलैरिटी वाली और सपोर्ट वाली जमात जो है वो पाकिस्तान का एक इंतहाई अहम सेगमेंट स्टेक होल्डर एस्टैब्लिशमेंट के साथ
قریب ہو جائے تو ان کا جو سیاسی فیوچر ہے وہ ختم ہو جائے گا. عمران خان صاحب کی غلطی کیا ہے بنیادی طور پر؟ عمران خان صاحب ایکچولی has made a lot of mistakes. Actually, he's not a very bright politician. I have always said this. I think the first time we talked for your vlog on this very platform, I said the same thing. He is not very bright when it comes to politics. He's a charismatic leader. He's extremely popular, and he's an extremely resilient person in his life. You can see that he always pushed back. But he made a huge mistake at a very, very bad time, and at a very, very crucial time. At the time when he was winning a political battle, the most important political battle of his life, جب وہ politically عوامی سطح پر انتہائی پاپولر ہو رہے تھے اور وہ داغ دھل گیا تھا کہ ان کو تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ دوسری جماعتوں سے بندے توڑ کر 2018 میں لائی ہے. ان کو تو جنم دینے والی, ان کے سیاسی مستقبل کو جنم دینے والی اسٹیبلشمنٹ کے اندر مختلف لوگ ہیں, اور وہ نام بھی ہمارے ہاں کھلے لیے جاتے ہیں. کوئی ضروری نہیں ہے وہ نام لیں, کیونکہ ہمارا اس ڈیبیٹ کا مقصد نہ تو تہمت ہے, نہ ہی اس حوالے سے کوئی خاص ایجنڈا ہے, جسٹ ٹو کریٹ انڈرسٹینڈنگ آف دا سچویشن. تو اس وقت پہ عمران خان صاحب نے پولیٹیکل اسپیئر سے نکل کر اوپر کی لڑائی لڑنا شروع کر دی, اینڈ ہی بیکیم مور اینڈ مور ریکلیس. ایکچولی ڈیو ٹو دیٹ ریکلیس ہی ہیز ٹو بیئر واٹ ہی از بیئرنگ ٹوڈے. سو اسی صورتحال میں عمران خان صاحب کی اگر آپ یوٹیوب پر تقریر سنیں, جو کہ وہ اکثر آج کل کر رہے ہوتے ہیں, تو اس کے اندر 3-4 منٹ کا ایک ضرور آپ گفتگو سنتے ہیں جس کے اندر وہ اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ جی میرے خلاف آپ کو بدظن کیا جا رہا ہے, میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ کو لگتا ہے کہ ریڈ لائن کراس ہوئی ہے, لیٹس ٹاک اٹ آؤٹ, لیٹس ریزالو آور ایشوز, اینڈ لیٹس ڈیسائیڈ کہ یہاں سے آگے کس طرح سے چلنا ہے. لیکن ابھی تک میں اب سلمان بھائی بہت شکریہ. اصل میں ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے, میرا خیال ہے ہم اگلے میں پھر مزید اس پہ بات کر سکتے ہیں, عمران خان کی غلطیوں پہ بھی بات کر سکتے ہیں. میں اگلے میں آپ سے ایک سوال بھی پوچھنا چاہوں گا جو میں چھوڑ کے جا رہا ہوں. عمران صاحب کی گرفتاری کے بعد کیا قاسم اور سلمان پاکستان آ کے الیکشن کمپین کر سکیں گے, یہ ہم نیکسٹ میں آپ سے پوچھیں گے. آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اینڈ پہ کوئی پیغام دینا چاہیں تو ضرور. بس یہ متحد رہیں اپنی, آپ کے سیاسی جو بھی مسائل ہوں. اگر اس ملک کے حکمران اور بڑے لوگ قانون اور آئین پر یقین نہیں رکھتے تو کم از کم آپ اپنا آئین اور قانون پر یقین اور ایمان نہ چھوڑیں.